بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ناظرين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حج کے موضوع پر انشاءاللہ آج گفتگو ہوگی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا کہ اللہ کا حق ہے لوگوں پر کہ اس کے گھر کا حج کریں ہر وہ شخص جو صاحب استطاعت ہے یعنی حج گو کہ ارکان اسلام میں سے ایک رکن ہے لیکن اس کی فرضیت استطاعت کے ساتھ مشروط ہے تو ہر وہ شخص جو حج کرنے کی استطاعت رکھتا ہے اس پر حج فرض ہو جاتا ہے زندگی میں ایک دفعہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں کو بشارت دی ہے جو حج میں کوئی گناہ کا کام نہیں کرتے کوئی بے شرمی کی بے حیائی کی بات نہیں کرتے اور خالصتاً اللہ کو راضی کرنے کے لیے اس کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے حج کرتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته امه کہ جس شخص نے اس حالت میں حج کیا کہ اس نے کوئی شہوت پرستی نہیں کی کوئی گناہ نہیں کیا تو وہ حج سے یوں لوٹتا ہے جیسے اس کی والدہ نے اس کو جنا ہو یعنی اس کے تمام گناہ دھل جاتے ہیں وہ پاک ہو جاتا ہے اور بغیر گناہوں کے وہ ہو جاتا ہے معصوم جیسے اسی روز وہ پیدا ہوا ہو اسی طرح قرآن مجید میں آتا ہے فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج کہ حج میں کوئی بے حیائی کی بات نہیں ہوتی کوئی گناہ نہیں ہوتا کوئی لڑائی جھگڑا نہیں ہوتا تو یہ حج جو ہے اگر اللہ اس کو قبول فرما لے تو اس کی جزا صرف اور صرف جنت ہے جیسا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے الحج المبرور لیس له جزاء الا الجنہ ناظرین حج میں کچھ بہت ہی اہم باتیں ہیں جن کا ہمیں ذہن نشین کر لینا ضروری ہے ان میں چار ارکان حج ہیں اور سات واجبات حج ہیں ارکان حج ان میں سب سے پہلے ہے احرام احرام سے مراد یہ ہے کہ اعمال حج میں داخل ہونے کی نیت دوسرا رکن ہے وقوف عرفات تیسرا رکن ہے طواف زیارت اور چوتھا رکن ہے حج کی سعی رکن سے مراد یہ ہے کہ اگر خدا نہ خواستہ ان میں سے کوئی ایک رہ جاتا ہے تو حج ضائع ہو جاتا ہے تو بہت احتیاط کے ساتھ ارکان حج کا خیال رکھنا چاہیے اور ان کو ان کے اوقات کے مطابق ادا کرنا چاہیے واجبات حج سات ہیں اور سب سے پہلا واجب یہ ہے کہ میقات سے احرام باندھا جائے یعنی احرام بذات خود تو رکن ہے لیکن میقات سے باندھنا واجب ہے اسی طرح عرفات کا جو وقوف ہے یہ مغرب تک غروب آفتاب تک کرنا واجب ہے یعنی عرفات کا وقوف بذات خود رکن ہے لیکن غروب آفتاب تک عرفات میں ٹھہرنا یہ واجب ہے اسی طرح مزدلفہ کی رات مزدلفہ میں گزارنا اور اس کے بعد جو تین راتیں ہیں وہ منیٰ میں گزارنا جنہیں مبیت کہتے ہیں یہ بھی واجب ہے اس کے بعد رمی کرنا اسی ترتیب کے ساتھ جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کر کے دکھائی ہے یہ بھی واجب ہے اور پھر سر منڈوانا یا بال کٹوانا یہ بھی واجب ہے اور اس کے بعد قربانی کرنا وہ شخص جو حج تمتع کر رہا ہے یا حج قران کر رہا ہے ان کے لیے قربانی کرنا ضروری ہے واجب ہے اور آخر میں طواف وداع کرنا یہ بھی واجب ہے اس کے علاوہ جو اعمال حج ہیں وہ سنتیں شمار ہوتی ہیں ان میں سے اگر کوئی رہ جائے تو کوئی حرج نہیں ہے
لیکن اگر واجبات میں سے کوئی واجب رہ جاتا ہے، آپ سے مس ہو جاتا ہے، تو پھر اس کا کفارہ یہ ہے کہ حرم کی حدود کے اندر دم دیا جائے، یعنی ایک جانور ذبح کیا جائے، بکرا ذبح کیا جائے یا دمبا ذبح کیا جائے، یا بڑے جانور میں آپ حصہ بھی لے سکتے ہیں۔ تو یہ مختصراً ارکان حج ہیں اور واجبات حج ہیں۔ اس کے علاوہ ایک اہم چیز ہے تلبیہ، یعنی لبیک پڑھنا۔ لبیک جو مکمل ہے، میں پڑھ دیتا ہوں، اس کا ترجمہ بھی کر دیتا ہوں۔ احرام باندھنے کے فوراً بعد مرد حضرات اونچی آواز میں پڑھتے ہیں، خواتین دھیمی آواز میں پڑھتی ہیں، اور لبیک مکمل طور پر اس طرح پڑھا جاتا ہے: لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک، لبیک اللہم لبیک، کہ میں حاضر ہوں اے میرے اللہ، میں حاضر ہوں، لبیک لا شریک لک لبیک، میں حاضر ہوں، تیرا کوئی شریک نہیں، میں حاضر ہوں، ان الحمد والنعمت لک والملک، یقیناً تمام تعریف، تمام نعمتیں، ساری کی ساری بادشاہت تیری ہے، لا شریک لک، تیرا کوئی شریک نہیں۔ تو یہ ایک خوبصورت الفاظ ہیں جو حاجی کو سکھائے گئے ہیں، اور مردوں کے لیے حکم ہے کہ اونچی آواز سے تلبیہ پڑھیں، اور عورتوں کو یہ حکم ہے کہ آہستہ آہستہ تلبیہ پڑھیں۔ اور اسی طرح اعمال حج ہیں، کوشش یہ کرنی چاہیے کہ کوئی اچھی سی کتاب آپ لے لیں، تاکہ یہ جو حج کی عبادت ہے، اتنی عظیم عبادت، اس میں غلطیاں نہ ہوں یا کم سے کم ہوں۔ ناظرین، آخر میں ایک اہم نقطہ یہ بھی ہے کہ بعض دفعہ ہم یوں کرتے ہیں کہ استطاعت ہونے کے باوجود ہم حج کو مؤخر کر دیتے ہیں کہ پہلے یہ ذمہ داری جو ہے یہ پوری کر لوں، یہ ذمہ داری پوری کر لوں، بیٹیوں کی شادیاں ہیں یہ کر لوں، اچھا مکان بن رہا ہے یہ بن جائے۔ یہ غلط ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں بہت سخت الفاظ استعمال فرمائے ہیں۔ آپ نے فرمایا کہ اگر کوئی شخص استطاعت ہونے کے باوجود حج نہیں کرتا، حج کو مؤخر کر دیتا ہے، اور اسی دوران اس کی موت واقع ہو جاتی ہے، تو مجھے پرواہ نہیں ہے کہ وہ یہودی ہو کر مرا ہے یا عیسائی ہو کر مرا ہے، یعنی اس کے مسلمان ہو کر مرنے میں شک ظاہر کیا گیا ہے۔ تو اس پر بہت احتیاط کرنی چاہیے کہ ہمیں جب استطاعت ہو جاتی ہے، ہم سیر و سیاحت کے لیے نکل جاتے ہیں، ملک سے باہر چلے جاتے ہیں، سفر کرتے ہیں، لیکن حج کا جو ہے پروگرام اس کو مؤخر کر دیتے ہیں، یہ گناہ کی بات ہے۔ جو ہی استطاعت آ جائے، اسی وقت سے حج فرض ہو جاتا ہے، اور جو ہی حج کا مہینہ آئے، ہم پر لازم ہو جاتا ہے کہ ہم اس عبادت کو کریں، اور اسلام کا یہ جو رکن ہے اس پر عمل کرتے ہوئے اپنا فرض ادا کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمارا حج قبول فرمائے، ہم میں سے جو بھائی یا بہنیں حج پر جا رہی ہیں ان کا یہ سفر آسان فرمائے، اور یہ عبادت قبول فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحابه وسلم۔ اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحابه وسلم۔